قلبي فلما هم الوالي الله الله صل على محمد وعلى محمد. دستِ اسد مانگتے ہیں زلفِ قالِ علوی زلفِ قالِ علوی دستِ اسد مانگتے ہیں زلفِ قالِ علوی دستِ اسد مانگتے ہیں اور پھر سنا دید جہاں پھر سنا دید جہاں بدر و احد مانگتے ہیں نعرہ حیدری علوی دستِ اسد مانگتے ہیں پھر سنا دید جہاں پھر سنا دید جہاں بدر و احد مانگتے ہیں زلفِ قالِ علوی سبحان اللہ ہم اسی در پہ صدا دیتے ہیں ہر مشکل میں ہم اسی در پہ صدا دیتے ہیں ہر مشکل میں ہم اسی در پہ صدا دیتے ہیں ہر مشکل میں جس سے پیغمبر اسلام مدد ہم اسی در پہ صدا دیتے ہیں ہر مشکل میں ہم اسی در پہ صدا دیتے ہیں ہر مشکل میں جس سے پیغمبر اسلام مدد مانگتے ہیں زلفِ قالِ علوی اور خوب منطق ہے کہ جمہور کی بنیادوں پر خوب منطق ہے جمہور کی بنیادوں پر کیا کہہ رہے ہیں خوب منطق ہے کہ جمہور کی بنیادوں پر خوب منطق ہے کہ جمہور کی بنیادوں پر لوگ ایمان برائے ابو جد مانگتے ہیں نعرہ سلامات افضلیت جنہیں دیتی ہے علی پر دنیا افضلیت جنہیں دیتی ہے علی پر دنیا افضلیت جنہیں دیتی ہے علی پر دنیا خود و بچوں غلام
دست اسد مانگتے ہیں افضلیت جنہیں دیتی ہے علی پر دنیا افضلیت جنہیں دیتی ہے علی پر دنیا خود و بچوں سے غلامی سند مانگتے ہیں علوی دست اسد مانگتے ہیں او مانگتے ہیں جو غم شاہ میں مرنے کی دعا مانگتے ہیں جو غم شاہ میں مرنے کی دعا مانگتے ہیں جو غم شاہ میں مرنے کی دعا وہ حیات اپنے لیے تاب ابد مانگتے ہیں کیا بات ہے زلف بھاری علوی محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بار دیگر باواز بلند صلوات اللهم صل علی محمد